Come on!
बड़ा है, वीडियो तो है यार। कारी बिलाल साहब आपका सलाम आपने आज कर दिया है। तमाम यूथ से गुजारिश है साथ साथ वीडियो को शेयर करें। Thank you.
बस ठीक है ठीक है। Oh, sorry.
सरसों हत वो आमद प्यार
رب نے کہا ماشاء اللہ خود رب نے کہا ماشاء اللہ محبوب ہمارا آبت ہے جبریل سب جا کرے سردار ہمارا آبت ہے لولاک کچھ سر سوہت لولاک کسے واسطے میں گزارش کرتا ہوں صاحبزادہ والا شان حضرت صاحبزادہ پیر محمد نعیم الرسول صاحب آمدے نمبر آپ دکھا رحمت احمد و نصلی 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 اما بعد احمد اللہ سبحان اللہ بابے اے او حضرات گرامی وہ مبارک واقعہ ہے دیکھو اللہ پاک نے 1,84,000 پیغمبر اس دنیا تک بھیجے اور اس وقت 3 پیغمبر دی امت دنیا تک موجود باقی سب ختم ہو چکے یہودی موجود حضرت موسیٰ علیہ السلام دے پیروکار عیسائی موجود حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے پیروکار اور آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار موجود ہیں دنیا تک جتنی تعریف جتنی نعت جتنی شعر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کہے گئے دنیا کی ہر زبان فارسی عربی اردو انگریزی اور ہندی جیڑی جیڑی زبان جتھا مسلمان ہے اور ضروری نہیں کہ مسلمان بھی ہوئے غیر مسلم بھی ہوئے جتنی تعریف اللہ فرمانا اللہ کا ذکر رکھ جس اللہ پاک نے فرما دیتا تو رہتی دنیا تک قیامت تک قصہ ہو رہی نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک نعت لکھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک یہودی بڑے اور عیسائی بڑے اور آدھے پیروکار ہیں کوئی چار شعر ہیں لکھا جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم شان چاکی یہودی اور آدھے بڑے پیروکار ہیں جناب موسیٰ علیہ السلام ہیں ایک شعر ہی میں نے لکھا دیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شان چاکی الٹا گستاخی کرے دے اپنے نبی فلما بنا دے اور رد کردار اج پیش کرے دے کہ بندہ کنا نہ ہاتھ راہ ویندا توبہ توبہ کرے گا نبی صلی اللہ علیہ السلام نے کہ کردار پیش کیتا لیکن ساڑھے نبی اللہ پاک کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ شان ہے کہ اللہ پاک نے سورہ الانعام شریف میں فرمایا تھا کہ اے حبیب میں تیرا ذکر بلند کرنا میں کر رہے میرے ذمہ ہے ورفع نا ہم بلند کریں گے ذکر رکھ تیرا ذکر تیر پریشان ہونے دی لوڑ ہی کوئی تیر کوئی وقت کرنے دی لوڑ ہی کوئی نہیں یہ ساڑھا کام ہے تیرا ذکر بلند کرنا چونچہ بات میں کہ جیب غریب گال دس کہ ہے اس وقت بھی تو اس نے دوڑے کول تو دوبار ندا ہوئے پہ ہے اس وقت بھی دنیا دے کسا نہ کسا خطے امریکہ ویچ آسٹریلیا زور دیا زانہ پہ یونیا امریکہ فجر دیا زانہ پہ یونیا
ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾਂ ਮਗਰਬ ਦੀਆਂ ਅਜ਼ਾਨਾਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾਂ ਅਸਰ ਦੀਆਂ ਅਜ਼ਾਨਾਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾਂ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁਲਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਬੁਲੰਦ ਹੋ। چند ماہی تو وارے جائیے او سیو رل سیرے گائیے چند ماہی تو وارے جائیے ملاد نہیں اج میرا ماہی اج ہے عید ملاد دی سیو اج میرا ماہی دنیا تے سبحان اللہ بابا بولے شاہ پنجابی ہوے انگریزی ہوے اردو ہوے تسی اردو سٹا تے پڑھ دیو فارسی سٹا تے پڑھ دیو علامہ اقبال نے کتنا خوبصورت شعر لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکا سبحان اللہ لو بھی تو ہے قلم بھی تو ہے اور تیرا وجود قران پاک سبحان اللہ تیرا وجود الکتاب گنبد آبگینا رنگ اے جے تواڈے اوتے کھلا ہوئے اس تسی آسمان آ دے گنبد آبگینا رنگ تیرے محیط میں حباب او تیرے محیط ایک بلبلے تو زیادہ کوئی نہیں تو اس نے بلبل زیادہ اہمیت نہیں دیتا تو تسی سارے مبارکباد دے مستحق ہو تسی سارے مبارک ہو تسی اپنے سارے کام دھندا جو بھی ہے وہ چھوڑ کے نوکریاں تجارت مال ڈنگر پٹھے کپڑے جو بھی ہے وہ سارے چھوڑ کے تسی آج صرف ایک مقصد کوئی دھن لالچ نہیں کوئی دھن خوشحال لبنی نہیں صرف ایک مقصد کہ اللہ دے حبیب دا آج ولادت دا دھیاڑا اسی دی خوشی من ساتھ اللہ پاک ساڈے تو سبحان اللہ سبحان اللہ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ پاک ساڈے سب تو راضی ہو سی ساڈے گناہاں دا یہی دھیاڑا ساڈے گناہاں دا ٹھون دا سبب بڑھدا سی واخر دعوانا الحمد لله الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا صلی اللہ شاہد اسوال آلا جس کو چھوٹا بچہ اور جتھے بھی ہے میرے کول آ شاہد اسوال آلا ڈرائیور جو ملاد اعلان سماعت کرو دس دے پے کافی دوستاں دیاں ہونا نال جیباں کٹینیاں پیاں تے اپنا خیال کرو ہن آیا ایک بندہ سٹیج تے اس دے سے اب ایس تو اگے جیباں کٹینی شروع ہو گئیاں تے اپنی احتیاط کرو ہاں میں کر میں کر اے لائیو چلدا پیا نا لائیو وچ او ایسا اے بے دا ہاں جی بیک گراؤنڈ ہاں او میں کر دس نہیں تو نہ جانا